ناظرین آپ نے دودھ پلائی پر پیسے نہ ملنے پر تو جھگڑا سنا ہوگا، لیکن اس وقت لائیو فوٹیج ہے جو کہ سٹی 24 نیوز نے حاصل کی ہے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں کہ لائیو اس وقت دو فیملیوں کے درمیان جھگڑا چل رہا ہے کھانا نہ ملنے کی وجہ سے۔ دونوں فیملی آپس میں ایک دوسرے کو پلیٹیں اور کرسیاں کی بارش کر رہی ہیں۔ یہ فوٹیج آپ کے سامنے ہے، یہ دیکھیں، یہ کراچی کے ایک فنکشن میں یہ معاملہ جو ہے پیش آیا ہے، کھانا نہ ملنے کی وجہ سے یہ سارے معاملہ جو ہیں آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پہ۔